बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सरबराह महमूद खान अचकज़ई साहब ने कौमी इत्तेफ़ाक़ राय पैदा करने के लिए एक फार्मूला सामने रखा है, जिसमें वो कौमी हुकूमत की बात कर रहे हैं और साथ में कह रहे हैं कि 4 माह के अंदर इंतखाबात करा लिए जाएं। और उनका कहना और मानना यह है कि अगर इस पर हुकूमती इत्तेहाद या हुक्मरान जमातें मुतफिक होती हैं तो बानी चेयरमैन पीटीआई को वो मना लेंगे। अब इस हवाले से ये जो फार्मूला दिया, जो नुकात हैं वो कितने काबिल अमल हैं, एक तो अब ये हम ज़रूर आज जानेंगे। फिर दूसरी जानिब वज़ीर आज़म के मुशीर बरए सियासी उमूर राना सल्लल्लाहु खान साहब ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तैयारियां हैं और जिस तरीके का उनका बयानिया है, तो लग नहीं रहा कि ये 8 फरवरी के एहतजाज की कॉल वापस लेंगे। लेकिन उनका कहना और मानना यह है कि इस एहतजाज में वो नाकाम होकर पार्लियामेंट दोबारा आएंगे और फिर बातचीत करेंगे। आज स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक साहब ने भी मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि मेरा मशवरा यही है पीटीआई को, बिलखसूस अपोजिशन को, कि वो पार्लियामेंट में दोबारा आएं और इसमें बैठकर अपना एक मुतहर्रिक किरदार अदा करें अवाम की खिदमत के हवाले से। उन्होंने कहा कि अगर लीडर ऑफ द अपोजिशन बात करेंगे और आइन, कानून और रूल ऑफ लॉ की बात करेंगे तो उनको फ्लोर दिया जाएगा, लेकिन अगर इदारों के खिलाफ बातचीत की जाएगी तो वो इसकी इजाज़त नहीं देंगे। व्यूअर्स, ये सियासी पेश मंजर है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दूसरी जानिब जो उनका स्ट्रीट मोबिलाइजेशन की मूवमेंट है उसको भी जारी रखे हुए है और आज हरीपुर में उन्होंने अपना पॉलिटिकल पावर शो किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल खान अफरीदी साहब मौजूद थे और उनके हमरा आज चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर खान साहब भी थे। आपके इल्म में है कि स्ट्रीट मोबिलाइजेशन भी हो रही है, साथ में मुज़ाकरात की बात भी की जा रही है। तो इस सियासी मंजरनामे को सामने रखकर हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो लीडर ऑफ द अपोजिशन की तकरीरी से एक सियासी जमूद टूटा है, एक पॉलिटिकल विंडो खुली है, क्या इस अपॉर्चुनिटी का भरपूर फायदा उठाया जाएगा? एक सियासी इस्तेकाम हासिल करने के हवाले से, कोई रिकंसिलिएशन के हवाले से, इन नुकात पे गुफ्तगू करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है कैसर अहमद शेख साहब ने। वफाकी मुशरफी नवाज से आपका ताल्लुक है, सीनियर पॉलिटिशियन, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे ज्वाइन किया अमजद खान न्याजी साहब ने, आप बानी चेयरमैन पीटीआई के पॉलिटिकल कोऑर्डिनेटर हैं। न्याजी साहब भी सीनियर पार्लियामेंटेरियन रह चुके हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और हमें दौरान प्रोग्राम कमर जमान कारया साहब ज्वाइन करेंगे। कैसर अहमद शेख साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज करूंगा, चूंकि दौरा सिंध के सिलसिले में महमूद खान अचकज़ई साहब कराची में ही मौजूद हैं, वहां उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की है। वो कहते हैं कौमी इत्तेफाक राय के लिए एक कौमी हुकूमत बना लें और 4 माह में इंतखाबात करवा लें। आप खुद मेंबर नेशनल असम्बली हैं, कल उनका नोटिफिकेशन हो गया जिसको खुशायद करार दिया जा रहा है खुद पीटीआई की जानिब से भी। आप समझते हैं ये जो महमूद खान अचकज़ई साहब बात कर रहे हैं ये काबिल अमल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ी अच्छी बात तो ये है कि महमूद खान अचकज़ई साहब का एक सबके एक्सेप्टेंस के साथ ये जो इसमें लकूना थे, बाकी वो कौमी असम्बली के स्पीकर सरदार अयाज सादिक साहब ने उसको सॉर्ट आउट किया और उनका नोटिफिकेशन उनको दे दिया। तो ये अच्छा है, क्योंकि ये खान साहब के भी यही मुतफिका कैंडिडेट थे और बड़े सीजन पॉलिटिशियन हैं और हमारा भी उनसे बड़ा राब्ता रहा है। आरएमडी एमआरडी में वो हमारे साथ भी रहे हैं। पीडीएम में भी आपके साथ थे सर? पीडीएम में हमारे साथ थे और उनका हमारे लीडरान से भी काफ़ी बेहतर राब्ता रहा है। तो मैं तो ये समझता हूँ कि एक विंडो खुली है और अपॉर्चुनिटी का हुआ है, एक हाथ बढ़ाया गया है ना। लेकिन उसके साथ साथ राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि बानी जो है वो किसी सूरत में टेबल पे बैठने के तैयार नहीं है। अब इन हालात में तो देखिए हमारी ख्वाहिश होगी कि लीडर ऑफ अपोजिशन प्रिवेल करें और कोई ना कोई ऐसा तरीकाकार करें जिसमें देखिए ना, ये बातें मीडिया के थ्रू हो रही हैं कि वो कह रहे हैं आज 4 महीने के अंदर इलेक्शन करा लें, कौमी हुकूमत बना दें। भाई जो कुछ भी बात करनी है आपस में ये कभी तय हुआ है, कभी ऐसा हुआ है कि मीडिया से बात की जाए एक तरफ, दूसरी तरफ जवाब दिया जाए? वो तो सवाल जवाब जारी रहेगा ना फिर ये। और दूसरी तरफ ये भी है कि वो तारीख वो कह भी रहे हैं कि 8 फरवरी को वो बाकायदा एहतजाज करेंगे। तो ये चीजें साथ साथ तो नहीं चल सकती ना। बैठकर पार्लियामेंट किस लिए होती है? अगर ये बातें बाहर होनी है तो पार्लियामेंट का मकसद फिर क्या रह जाता है? और ये लीडर ऑफ अपोजिशन का रोल तो है ना पार्लियामेंट के अंदर है। और मैं तो हमेशा कह रहा हूं कि जब बैठा जाता है ना तो हमेशा दोनों साइडें कोई ना कोई लेके उठती हैं। यही मैंने अपनी जिंदगी का जो आपको निचोड़ बता रहा हूं यही है कि बैठ के मामलात को हल किया जाए, गुफ्तशुनी से हल किया जाए।
جو آپ کا اچھی یہ ہو گیا نا، مسئلہ حل ہو گیا نا، کتنے عرصے سے لٹکا ہوا تھا، اگر کوئی بیچ میں کوئی نہ کوئی مفاہمت ہوئی تو بیٹھ کے مسئلہ حل ہو گیا. تو کیوں نہ یہ ہم نے ملک کی ترقی دیکھنی ہے، سر اس پہ آتے ہیں سر، اس ترقی پہ بھی بات کریں گے. کیسر شیخ صاحب، سر اس نقطے پہ آپ نے اہم نکات اٹھائے. امجد نیازی صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گا، یہ جو بات کی ہے کیسر شیخ صاحب نے، اس نقطے میں بڑا وزن ہے کہ کیا مذاکرات اور احتجاج ساتھ ساتھ ہو سکتے ہیں؟ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی جو ہے نا وہ مذاکرات بھی کرتی ہے، احتجاج بھی ہوتا ہے، کہ کوئی ایسا عمل نہیں ہے جس کو آپ کہیں کہ بیک وقت سر، بیک وقت آپ سڑک بھی گرم کر رہے ہیں اور پارلیمان میں جو ہیں وہ بیٹھ بھی رہے ہیں بیک وقت. میری بات سن لیں سر جب عدلیت تحریک جاری تھی تو آپ کو یاد ہوگا روڈ پہ وکلاء بھی تھے اور ساتھ ساتھ مذاکرات بھی چل رہے تھے. تو یہ تو دو صورتیں، یہ دونوں پہیے چلتے رہتے ہیں. دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کیا دونوں پہیے آگے بڑھ رہے ہیں. جمہوریت مضبوط ہو رہی ہے، مضبوط نہیں ہو رہی. جمہوریت ڈیریل ہو رہی ہے، جمہوریت آگے کی طرف جا رہی ہے. یہ جمہوریت اپنے راستے پہ ہے یا نہیں ہے، فرق یہ ہوتا ہے. ہمیشہ دیکھیں آج اچھا کنفیوژن تو نہیں ہے نا؟ آپ نے یہ کہا ہے کہ جی مزاحمت بھی ہوتی ہے، مفاہمت بھی، لیکن کوئی پی ٹی آئی کے بیانیے میں کنفیوژن نہیں ہے. جیسے کیسر شیخ صاحب کہتے ہیں، رانا ثناء اللہ خان صاحب نے کہا کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی مذاکرات کے حامی نہیں ہیں. آپ ان کے پولیٹیکل کوارڈینیٹر ہیں، مذاکرات کے حامی ہیں خان صاحب؟ خان صاحب نے جتنا بڑا دل دکھایا ہے نا، وہ کسی نے نہیں دکھایا. دیکھیں ان کو جیل میں ڈالا گیا، کیسز بنائے گئے، اور ایسے ایسے کیسز بنائے گئے جن پہ بارے میں سوچ کے بھی شرم آتی ہے. ٹھیک ہے. دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ بلہ چھینا گیا، نشان چھینا گیا، پارٹی ختم کر دی گئی، انتخابات جیت گئے، لیکن اس کے باوجود بھی جب بعد مذاکرات کیے تو انہوں نے مذاکرات کیے. ہمیشہ گورنمنٹ، جو کوئی بھی گورنمنٹ ہوتی ہے نا، وہ کیا کرتی ہے کہ سپیس پیدا کرتی ہے. جیسے دیکھیں آج ہم کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت کی فتح ہوئی ہے. کیسے کہ اچکزئی صاحب کا نوٹیفیکیشن، یہ جمہوریت کی فتح ہے. یہ نہ کسی کی ہار ہے نہ کسی کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی فتح ہے. بالکل ٹھیک ہے نا جی، ٹھیک ہے نا. اس اب میں اس جمہوریت کی فتح سے ہم کیسے معاملات کو آگے بڑھا سکتے ہیں؟ سوال یہ ہے. میری بات سنیں، اسی میں تو سب کچھ پناہ ہے. ابھی سینٹ کا آ جائے گا، سینٹ کا اپوزیشن لیڈر بھی آ جائے گا نا. دو شخصیات کو خان صاحب نے اختیار دیا ہے، بڑا واضح مینڈیٹ دیا ہے. اچھا. اور ساتھ ساتھ پارلیمانی پارٹی نے اور سب پولیٹیکل پارٹیز، ہم نے پورا پارٹی نے ان کو اختیار دیا ہے. ہم پیچھے کھڑے ہیں آپ کے، آپ جو فیصلہ کریں آگے کی طرف کس طرح بڑھنا ہے، لیفٹ جانا ہے، رائٹ جانا ہے، آگے جانا ہے، پیچھے جانا ہے. ٹھیک ہے نا. اگر گورنمنٹ سنجیدہ ہے تو میں سمجھتی ہوں کہ اگلے 4-5 دن کے اندر گورنمنٹ کو اپنی ٹیم کا اعلان کر دینا چاہیے جو مذاکرات کرنا سر وہ تو کہہ رہے ہیں نا، چاہتی میں قطع کلام معذرت، اسپیکر صاحب نے کہا کمیٹی تو قائم ہے نا، اس میں عرفان صدیقی صاحب جو ہیں وہ وفات فرما گئے ہیں. لیکن یہ نہیں، میری بات سنو، نوٹیفیکیشن دیکھیں، انہوں نے کہا تھا، مجھے یاد ہے کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے، کہ وہ کمیٹی ڈیزالو ہو گئی ہے کیونکہ وہ ختم ہو گیا، اس کا مینڈیٹ ختم ہو گیا. تو اس کے لیے دوبارہ نوٹیفیکیشن تو ہونا ہے. اگر نہیں ہونا تو واضح اس کا اعلان کر دے کہ یہ ہیڈ ہے، یہ مذاکرات کرے گا. اور ہماری کمیٹی تو موجود ہے، 2 رکنی کمیٹی ہے، علامہ صاحب ہیں اس میں، اچکزئی صاحب ہیں. ہم نے تو مطلب پی ٹی آئی کا تو اتنا بڑا راستہ آپ کو دیا، نہیں صاحب، نہیں وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، نہیں وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ نے راستہ دیا، لیکن اس کا مطلب ہے کہ اس مجوزہ کمیٹی میں پی ٹی آئی نہیں ہوگی خود سے ایسے جماعت. یار دیکھیں، ہم نے اپوزیشن لیڈر ان کو انویسٹ کر دی نا پاور. اوکے ٹھیک ہے. اب ڈی کوڈ کرنا آپ کا کام ہے نا. اگر سیاستدان ڈی کوڈ نہیں کر سکتا خان کے میسج کو تو پھر کیا کرے؟ خان صاحب ویٹو بھی کر دیتے ہیں نا. دیکھیں خان صاحب اس وقت ویٹو کرتے ہیں کہ جب آپ خان صاحب کی جو ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے ان کو آپ ویٹو کرتے ہیں. خان صاحب کوئی این آر او نہیں، میری بات سن، خان صاحب کوئی این آر او نہیں چاہتے. پاکستان کے لیے، پاکستان کی سوورنٹی کے لیے، دفاع کے لیے، پاکستان کی معیشت کے لیے، کسان کے لیے، مزدور کے لیے، ہر طبقہ کے لیے خان چاہتا ہے. اور اپنے لیے اس نے کہا مجھے این آر او نہیں چاہیے، میرے کیسز عدالتیں میرٹ کی بنیاد پہ فیصلہ کریں. تو اس سے بڑی بات کیا ہے؟ ٹھیک ہے سر، عام نقطہ اٹھائے. میں کیسر شیخ صاحب وہ کہہ رہے ہیں یہ 2 رکنی کمیٹی جو ہے وہ تشکیل پا گئی ہے. محمود اچکزئی صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن نیشنل اسمبلی، اور توقع یہی کر رہے ہیں کہ راجہ ناصر عباس صاحب سینٹ میں لیڈر آف دی اپوزیشن بن جائیں گے.
تو ان سے آپ لوگ بات چیت کریں, مکالمہ جو ہے اس کا آغاز کریں, اور جو خان صاحب کا جیل سے میسج ہے ان کے پولیٹیکل کوارڈینیٹر نیائی صاحب کہہ رہے ہیں اس کو ڈی کوڈ کریں, اور رستہ وہیں سے نکلے گا. کیسا شیخ صاحب؟ بالکل جی, دیکھیے نا کسی طرف آگے بڑھ رہا ہے نا, معاملہ یہ ہے کہ یہی بات یہ قومی اسمبلی میں کریں یا سینٹ میں کریں نا, جو بھی ان کے لیڈر بن گئے ہیں, تو وہاں پہ آفیشیل فورم پہ میرے سامنے ان سب کو پتہ ہے کہ قومی اسمبلی میں سردار یاد صادق صاحب نے کہا کہ میں فیسیلیٹیٹ کر سکتا ہوں دونوں سائڈوں کو, تو کیٹیگوریکلی پھر پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ آئیے بیٹھیے مذاکرات کریں. تو معاملے آگے بڑھ رہے ہیں نا, بیٹھے بات یہ بجائے کہ میڈیا پہ بات کریں. میرا کہنا یہ کہ پارلیمنٹ کا کیا مقصد ہوتا ہے, پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا ابھی منڈے کو ہوگا, تو وہاں یہ بات کریں نا, ان کا لیڈر اپوزیشن جو ہے وہ آفر کرے اور کہے ہماری طرف سے بھی کمیٹی بن جائے گی, کیوں نہیں بنے گی. ہم تو خود کہہ رہے ہیں, سردار یاد صادق صاحب نے کہا ہے, انہی کے ذمہ کریں گے نا کہ وہ فیسیلیٹیٹ کریں گے دونوں سائڈوں کو, اور وہی کمیٹی دوبارہ معاملے آگے بڑھیں گے. جی کیسا صاحب, قمر زمان قاہرہ صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. قاہرہ صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. قاہرہ صاحب بہت شکریہ. کیسر سر آپ نے گفتگو سن رہے تھے, اور امجد نیائی صاحب, سر نیائی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جو 2 رکنی کمیٹی ہے, کمیٹی کیا مطلب, جو جن کو لیڈر آف دی ہاؤس ان نیشنل اسمبلی, لیڈر آف دی اپوزیشن تقرری ہو گئی, اچکزئی صاحب اور راجہ ناصر عباس صاحب, خان صاحب کی نمائندگان, ان سے بات چیت کے لیے حکومت جو ہے وہ اپنی کمیٹی تشکیل دے, اور اس سے جو ہے وہ معاملات آگے بڑھ سکتے ہیں. قاہرہ صاحب آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اب یہ پیش رفت تو خوشائند ہوئی ہے, اچکزئی صاحب 5 اگست کو عمر ایوب صاحب ڈسکوالیفائی ہوئے تھے, تو اب وہ لیڈر آف دی اپوزیشن بن گئے, ان کی تقریر کا نوٹیفیکیشن آیا, انہوں نے تو خیر ایک فارمولا دیا اور قومی حکومت اور 4 ماہ میں انتخابات کی بات کر رہے ہیں. اچکزئی صاحب آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ قاہرہ صاحب دیکھیے, یہ تو خیر مطالبے کرنا تو ان کا اپنا حق ہے, اور مطالبے اسی طرح بڑے ایمبیشس ہوتے ہیں یا بڑے بلند بانگ ہوتے ہیں. دیکھنا یہ ہے پریکٹیکلی کیا پاسبل ہے. جی محمود خان اچکزئی صاحب ایک سنجیدہ اور سیزنڈ بندے ہیں, تجربہ کار ہیں. ان سے توقع ہے کہ وہ بہت ساری تحریکوں کا حصہ رہے ہیں, پاکستان کی تاریخ کو بھی بڑی بخوبی جانتے ہیں. ان سے توقع ہے کہ وہ ڈائلاگ کا کوئی رستہ کھولیں گے. لیکن میری دانش میں, ہو سکتا ہے میری غلطی ہو, لیکن میری دانش میں اس سے پہلے بھی, یہ کو پہلی دفعہ نہیں ہے, پی ٹی آئی کی طرف سے بہت سارے دوستوں نے مختلف مواقع پہ گفتگو کا, ڈائلاگ کا رستہ کھولنے کا, ڈائلاگ شروع کرنے کا عندیہ دیا ہے. لیکن ایک گروپ کیا دیتا ہے, دوسرا اس کی مخالفت کر دیتا ہے. سو جب تک خان صاحب کا اپنا اس کے اوپر کوئی واضح سٹیٹمنٹ نہیں آتا, یعنی یا بیرسٹر گوہر صاحب ان کو مل کے کر لیں یا اس طرح کی کوئی صورت بنے, اس وقت تک مذاکرات کا کوئی رستہ یا سنجیدگی حکومت کی طرف سے بھی مجھے نظر نہیں آتی. اس لیے کہ کوئی بھی مذاکرات جب تک ایک امپاورڈ کمیٹی سیٹ بائی خان نہ ہو, میں نہیں سمجھتا کہ یہ مذاکرات کے عمل میں کچھ سنجیدگی پیدا ہو. اچکزئی صاحب ان کی گارنٹی لیتے ہیں کہ میں منا لوں گا, آپ لوگ مانے میں منا لوں گا. اچکزئی صاحب تو بڑے کانفیڈنٹلی خان صاحب کی گارنٹی لینے کو تیار ہے. یہ خان صاحب کی گارنٹی مجھے نہیں پتا وہ کیسے دے سکتے ہیں. لیٹ تھنک آن دس, کیونکہ خان صاحب کی گارنٹی تو ان کا کوئی بندہ بھی نہیں دیتا. لیکن اگر وہ گارنٹی دیتے ہیں تو جو گورنمنٹ اس پہ یقیناً رسپونڈ کرے گی. محمود خان اچکزئی صاحب کا ایک عزت احترام ہے, بالکل ہے, ان سے توقع بھی ہے. لیکن میں پھر کہوں گا کہ صرف عمران خان صاحب کی اپنی ذات ہے, اور وہ کیسے ہے. انہوں نے, ان کی ایک صوبائی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں, جی وہاں گنڈا پور صاحب چیف منسٹر تھے, تو ان کے ذمہ تھا کہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کلیش کرے, وہ کوئی ڈیڈ لاک کریٹ کرے, ایسا ایونٹ ہو جس سے ڈیڈ لاک کریٹ ہو جائے, اور اس ڈیڈ لاک کے نتیجے میں انسٹیبلٹی ہو اور ان کے لیے رستہ پیدا ہو. وہ ان کی توقع, انہوں نے کوششیں کافی حد تک اس میں آگے بڑھے, لیکن ان کو ہٹا کے نئے چیف منسٹر کو ذمہ داری اس لیے دی گئی کہ یہ ذرا زیادہ نوجوان ہیں, زیادہ اگریسو ہیں, اور ان کو یہ ذمہ داری دی گئی اس کے ساتھ کہ آپ نے نمبر 1 آپریشن بند کرانا ہے, نمبر 2 فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ لڑائی لڑنی ہے. اب اپنی صوبائی حکومت کو, جو کہ ان کی پار ہے, اس کو وہ لڑائی کا کہہ رہے ہیں. ان کی جماعت کے جو چیئرمین ہے بیرسٹر گوہر, ان کا اختیار نہیں ہے, وہ کوئی بات کر پا رہے. وہ کچھ کہتے ہیں, چیف منسٹر صاحب کچھ کہتے ہیں, خان صاحب کی ہمشیرہ کچھ کہتی ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے بارے میں جب تک عمران خان صاحب کی طرف سے کوئی اپنی سٹیٹمنٹ نہیں آتی, اور وہ بھی ان کی جماعت کا کوئی سنجیدہ بندہ, گوہر صاحب ہیں یا کوئی اور اس طرح,
وہ کرے. ایون محمود خان اچکزئی صاحب اگر کہیں تو پھر اس بات میں گورنمنٹ اس کو کنسیڈر کرے گی. یہ میرا ویو ہے, ہو سکتا ہے یہ درست ہو سکتا ہے کہ نہ ہو. کیوں امجد نیازی صاحب, آپ نے کارا صاحب کی گفتگو سنی, کیا کہیں گے سر؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکٹ سٹیٹمنٹ خان صاحب کی طرف سے آ جائے. ویسے تو ان کا ایکس ہینڈل جو ہے اس پہ تو پوسٹیں آتی ہیں, یا پھر چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر صاحب ان کے بیہاف پہ کہیں, یا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا یا ان کی ہمشیرہ جو ہیں علیمہ خان صاحبہ وہ کہیں. انوار علامہ راجہ ناصر صاحب کو ایز اے اپوزیشن لیڈر سینیٹ اور نیشنل اسمبلی میں علامہ صاحب کو اور پھر ان کو مکمل اچکزئی صاحب کو, آپ نے دیکھا کہ ان کو مکمل اختیار, میں نے ایسے نہیں کہا, میں آپ کو سنجیدگی سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کو مکمل اختیار دے کے ان کو بٹھایا ہے اور ان کو یہ طاقت دی ہے کہ آپ جو بھی فیصلہ کریں, مفاہمت کی طرف بڑھتے ہیں, مزاحمت کی طرف بڑھتے ہیں, یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اور آپ کو پھر میں کہہ دوں کہ آج سے 2 دن پہلے ہماری پارلیمانی پارٹی نے کیا ان کو انڈورس نہیں کیا کہ نیا مساق جمہوریت ہونا چاہیے, اور انہوں نے پورا اعتماد کرتے ہوئے دونوں سینٹ کے اور نیشنل اسمبلی کے ہاؤس جوائنٹ سٹنگ تھی ہماری پارلیمانی میٹنگ, تو انہوں نے ان کو پورا انڈورس بھی کیا اور خان صاحب کے فیصلے کو انہوں نے مزید طاقت دی. تو آپ اس سے زیادہ سنجیدگی کیا ہوگی؟ سنجیدگی پھر وہیں پہ آتی ہے کہ گورنمنٹ کو اپنے اتحادیوں سے مل کے, اگر وہ سمجھتے ہیں کارا صاحب سنجیدہ آدمی ہیں, تو ابھی تک انہوں نے اپنے الائز کے ساتھ مل کے کمیٹی جو الائز پہ یا ان کے اپنے جو بھی ہو, نون کی پیپلز پارٹی ہے, اس میں اور بھی جماعتیں ہیں, تو ابھی تک تشکیل دے دینی چاہیے تھی, تاکہ اگر وہ نیشنل ڈائیلاگ کو پروسیڈ کر رہے ہیں اور اس کے لیے پھر ایسا ماحول اپوزیشن کے لیے بنانا شروع کر دیں کہ جس سے لگے کہ جی مذاکرات میں سنجیدہ, ہمیشہ ایک سپیس کریٹ کی جاتی ہے, لوگوں کو اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی جاتی ہے, اپوزیشن کے لیے راستے کھولے جاتے ہیں. یہی جمہوریت کا حسن ہوتا ہے. کارا صاحب وہ کہہ رہے ہیں فلی امپاورڈ ہیں, آپ نے سنا امجد نیازی صاحب وہ کہہ رہے ہیں فلی امپاورڈ ہیں, اچکزئی صاحب, راجہ ناصر عباس صاحب نئے میثاق کی بھی بات کر رہے ہیں. میں گزارش کر رہا ہوں, مجھے بالکل نیازی صاحب کا بہت احترام ہے اور نیازی صاحب بڑے سنجیدہ آدمی ہیں. گزارش یہ ہے کہ میں تو خان صاحب کی اپنی گزارش کر رہا ہوں, ان کے بارے میں بتا رہا تھا کہ ان کا ویو کیا ہے. ان کا ویو اپنی جماعت کے ویو سے مختلف ہے, اور یہ جو بات اس وقت پی ٹی آئی کی طرف سے ہو رہی ہے, یہ مختلف مواقع پہ اس سے پہلے بھی کئی لوگوں نے کی ہے, بہت اچھی بات ہے, یہ آسان بات ہے. اور میں نے پہلے عرض کیا کہ گوہر صاحب اگر کریں گے, خان صاحب کی طرف سے ایک خدشہ ہمیشہ رہتا ہے کہ اگر کسی بندے کی بات کو خان صاحب نے ڈس اون کر دیا کہ میں نہیں مانتا, تو خاموش ہو جائیں گے دوست ہمارے. یہ ایک ماضی کا مسٹرسٹ ہے, اللہ کرے یہ دور ہو جائے. اور جو لیڈر آف دا اپوزیشن ہوتے ہیں نا جی, ان کے پاس پی ٹی آئی کا فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں ہے, ان کے پاس ہاؤس کے اندر ہاؤس چلانے کا, لیجسلیشن کا یا گورنمنٹ کے ساتھ آئندہ چلنے کا طریقہ کار ہے, وہ ہے ہاؤس کا. مذاکرات ہیں پی ٹی آئی کے, پی ٹی آئی کیا ان کو امپاور کر کے اپنے جماعت کے فیصلے کرنے کا کارا اختیار صاحب پی ٹی آئی اب تحریک تحفظ آئین پاکستان کا بھی حصہ ہے نا, انہوں نے بھی قومی کانفرنس کرائی تھی. سر وہ اپنی جگہ, میں جو گزارش کر رہا ہوں اس وقت تعاون جو عدم تعاون ہے یا کوئی کلیش ہے, وہ ہے تحریک انصاف کے ساتھ. تحریک انصاف کیا اس بات کو وہ مان رہی ہے کہ جی ہمارے فیصلے اچکزئی صاحب اور علامہ ناصر صاحب کریں گے. اگر ایسا ہے تو بسم اللہ, گورنمنٹ کو آگے بڑھنا چاہیے, گورنمنٹ کو راستہ پیدا کر لینا چاہیے. کیوں کیسا شیخ صاحب گورنمنٹ کو آگے بڑھنا چاہیے؟ کائرہ صاحب کہہ رہے ہیں اگر وہ, ویسے تو نیازی صاحب دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں, وہ خان صاحب کے کوارڈینیٹر بھی ہیں, وہ کہہ رہے ہیں ہماری جوائنٹ پارلیمانی پارٹی نے امپاور کیا ہے, تو اچکزئی صاحب جو ہیں وہ پل کا کردار ادا کر سکتے ہیں. نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی ان کے درینہ تعلقات رہے ہیں, راجہ ناصر عباس صاحب بھی پرانے سیاستدان ہیں, تو ایک برج کا رول تو ادا کیا جا سکتا ہے. ظاہر بات ایک مسٹرسٹ تو ہے پی ٹی آئی اور گورنمنٹ کے درمیان, تو تحریک تحفظ آئین پاکستان کا پلیٹ فارم اس مسٹرسٹ کو برج کر سکتا ہے. دیکھیے امجد نیازی صاحب نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں, پازیٹیو باتیں ہیں. ہمیں دونوں سائیڈوں کو لچک دکھا کے کچھ نہ کچھ آگے بڑھنا چاہیے. یہ تو طے شدہ بات ہے کہ مذاکرات کے بغیر کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. اب اگر دیکھیے یہ صحیح کہہ رہے ہیں قائرہ صاحب کہ پہلے یہی رہا کہ کئی بار خان صاحب نے جھٹلا دیا جو بات ان کی اپنی پارٹی بھی کرتی رہی ہے, اسمبلی میں بھی کرتی رہی ہے, وہ ہم نے سب نے دیکھا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں
کہ حکومت کو بالکل لچک کرنی چاہیے. یہ ایسے معاملات ہیں جو کہ پورے ملک کے لیے ملک ایٹ سٹیک ہے, اور یہ لیڈر آف اپوزیشن ابھی شروع کریں گے نئے جو اجلاس ہو رہے ہیں اسمبلی کا, اس میں بات چیت ان کو پولیٹیکل سپیس ملے گی, جو امجد نہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس پولیٹیکل سپیس ملنی چاہیے. بالکل ملنی چاہیے, میں ان سے ایگری کرتا ہوں. پولیٹیکل سپیس کے بغیر تو نہیں آگے بڑھا جا سکتا. دونوں سائیڈوں سے لچک ہونی چاہیے, پولیٹیکل سپیس ہونی چاہیے, اور معاملات کو سلجھانا چاہیے. پولیٹیشین کا کمال ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ مشکل سے مشکل معاملات کو سلجھاتا ہے. ہم تو ابھی تک اتنا لمبا کر چکے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, تعطل ہی ہے نہ کوئی ریزن کوئی. تو جب پورا ملک ایٹ سٹیک ہے, سارے ملک کا معاملہ ہے, تو وہ ضرور بیٹھ کے کوئی نہ کوئی دونوں سائیڈوں سے سہولیات دینی چاہیے دوسری طرف کو, تاکہ معاملے کو گفت شنی سے بہتر طریقے سے, ایک جیسے نامز ہوتے ہیں پارلیمنٹ کے, اس کے اندر رہ کے کمیٹیاں بنیں اور بیٹھ کے ڈیسیژنز ہوں. اور خان صاحب کو بھی چاہیے کہ اگر وہ اظہار کر دیں, ایک طرف ایک ایسا بیان ان کی طرف سے آ جائے کہ وہ ایگری کریں گے اس کو, تو اس میں بہتری ہو جائے گی. تو ان کے اپنے لیے جی قاہرہ صاحب, جی قاہرہ صاحب, یہ میں پھر چھوٹی سی عرض کروں گا. اس وقت تنازع ہے حکومت اور پی ٹی آئی کا. تحریک تحفظ آئین پاکستان جو ہے وہ تو پاکستان کے سیاسی مستقبل کے بارے میں باتیں کریں گے, وہ اسمبلی کے لیجسلیشن کے بارے میں بات, وہ اختیار ہے ان کے پاس. کیا پی ٹی آئی کے اپنے بارے میں اپنا جو فیصلہ انہوں نے کرنا ہے اس کا بھی اختیار اس کمیٹی کو انہوں نے دے دیا ہے؟ نہی صاحب, لڑائی تو ادھر ہے. نہی صاحب وہ بھی اختیار دے دیا جو قاہرہ صاحب کہہ رہے ہیں. ظاہر بات ہے محمود اچکزئی صاحب تو آج بھی میں ان کو سن رہا تھا, کہتے ہیں پارلیمان سے فیصلے ہونے چاہیے, تمام جو ہے وہ باتیں جو ہے پارلیمان کو, اور صحیح بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ عوام کی آواز ہے اور شفاف الیکشن کمیشن اور اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. لیکن قاہرہ صاحب کو نکتہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے ایشوز ہیں, کیونکہ میں سلمان اکرم راجہ صاحب کو سن رہا تھا, وہ کہتے ہیں ہم آسائش کے لیے کوئی مذاکرات میں نہیں بیٹھیں گے, ان کی بھی کچھ شرائط ہے. تو آپ لوگ کی کیا موٹی موٹی شرائط ہوں گی سر؟ ہماری کوئی دیکھیں وہ سب آپ جانتے ہیں, ہم تو جمہوریت کی بحالی چاہتے ہیں, آزاد عدلیہ چاہتے ہیں, رول آف لا چاہتے ہیں, آزاد میڈیا چاہتے ہیں. ہماری دیکھیں باقی ہم نے کہا ہمارے کیسز میرٹ کی بنیاد پہ عدالتیں دیکھیں. اور دوسرا ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوریت اسی میں ہے کہ جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں نا کہ کیا ہماری پارٹی, دیکھیں ہماری پارٹی کے جو ایشوز ہیں وہ ان کا کوئی لینا دینا جو ہے بلکہ ایشو ہے نہیں اچکزئی کے ساتھ یا ہمارے علامہ صاحب کے ساتھ نہیں ہے کوئی. نہیں, وہ ان کا نکتہ ہے کہ حکومت کے ساتھ جو مذاکرات ہوں گے تو اس میں جب آپ لوگ بیٹھیں گے, میں نے وہی آپ کو بیکنگ کریں گے, تو آپ لوگ کی بھی تو ذہن میں کوئی نہ کوئی سٹرکچرڈ ایشوز ہوں گے نا. جی جی جی, میری بات سنیں, ہم نے کیٹیگوریکلی جب ایک اختیار دے چکی ہے پارٹی نہیں, خان صاحب بذات خود, اب پارٹی نے بھی اس کو انڈورس کیا ہے, ٹھیک ہے, خان صاحب کے فیصلے کو وہ انڈورس کیا ہے. تو پھر آپ لوگ یہ 8 فروری کی کال کیوں نہیں واپس لے رہے؟ میری بات سنیں نا, میں نے پہلے کہا کہ یہ تو دونوں ساتھ ساتھ چلتی ہے, اس میں کوئی یہ بات تو نہیں ہے کہ اس میں اگر وہ تحریک کی اپنا 8 فروری کال آ گئی تو خدا نہ خواستہ قیامت آ گئی ہے جس میں کوئی خلل آ سکتا ہے. آپ جب سنجیدہ ہوتے ہیں تو ساتھ سائیڈ بائی سائیڈ ساری چیزیں چلتی ہیں. نہیں, جیسے ایک سوال ہے نا کہ انہوں نے ایک جیسچر کی, آپ کی تقرری ہوگی, آپ لوگوں کا رائٹ بنتا تھا, اچکزئی صاحب بن گئے, آپ لوگ پارلیمانی کمیٹیوں میں دوبارہ جائیں گے, قائمہ کمیٹیوں میں, جیسے یہ کہہ رہے ہیں؟ یہ تو میری بات سنیں نا, یہ تو جب مذاکرات ہوں گے, جب مذاکرات آگے کی طرف بڑھیں گے تو یقیناً اچھے فیصلے ہو سکتے ہیں. اچھا, قاہرہ صاحب وہ کہہ رہے ہیں مذاکرات جب بڑھیں گے تو پھر اچھے فیصلے ہو سکتے ہیں. ٹو ارلی ٹو سے کہ مطلب کیا وہ آگے پیش رفت کس طرح پی ٹی آئی کر سکتی, جیسے پارلیمان میں واپسی اور سڑک کی جگہ جو ہے وہ گورننس موڈ پر آ جائیں, یا سہیل خان افریدی صاحب کو خیبر پختونخوا لک آفٹر کے لیے کر دیں, نہ کہ کبھی سوابی, ہزارہ, کراچی, لاہور ادھر کے دورے, اور بلوچستان, گلگت بلتستان. انوار صاحب دیکھیں, گزارش یہ ہے کہ جو محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ صاحب کو میں نے پھر کہوں گا, ان کو جو اختیار دیا گیا ہے وہ ہے پاکستان کے اندر کیسی فضا, کیسی سیاست, کیا ہونا چاہیے آگے کا الیکشن, موجودہ صورتحال کے اوپر. ایک ہے پی ٹی آئی, یعنی پی ٹی آئی کا مطالبہ ہے کہ ہماری خان صاحب سے ساتھ ملاقاتیں کرائیں, فلاں کرائیں. یہ تو ان کا مینڈیٹ نہیں ہے نا لیڈر آف دا اپوزیشن کا. جی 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 جی, یہ ایشوز دو الگ ہیں. اللہ کرے ایسا ہی ہو کہ ان کے پاس یہ بھی اختیار اور یہ معاملہ سیٹل ہو, اچھی بات ہوگی. اب سوال یہ ہے کہ
मेरी जाती दानिश में 2.5 लाख के जरिए ही रास्ता आगे बढ़ेगा। अगर 4 महीने में नए इलेक्शन और ये असेंबलियां डिसॉल्व करना, ये मुतालबे होंगे, लेकिन अल्टीमेटली ये मुतालबे गवर्नमेंट की तरफ से तस्लीम नहीं फौरन हो जाएंगे। तो मिडल वे निकाल के आगे बढ़ने की बातें होंगी। खान साहब की तरफ से तो चले अपनी जगह, मैं अभी इससे ज्यादा मेरी बात करने की पोजीशन इसलिए नहीं है कि मैं हुकूमत के बिहाफ पे बातें नहीं कर सकता। मैं तो अपनी जमात के बिहाफ पे कर सकता हूँ। शेख साहब बैठे हैं, हुकूमत के बिहाफ पे तो वही बात कर सकते हैं। मेरी जमात तो हर तरह फैसिलिटेट करने को तैयार है, लेकिन उस सूरत में जब खान साहब खुद कहे पीटीआई और गवर्नमेंट और एजेंसीज के और इदारों के दरमियान जो तसादम है या इख्तलाफ है उसका, अगर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान है तो कौन नहीं चाहता था आईन पाकिस्तान का तहफ़्फ़ुज़? हम सारे उसके साथ चलेंगे। वो पार्लियामान का काम है, पार्लियामान उस पर अपना काम करेगी। कमेटियों में अगर हमारे ये भाई आते हैं तो ये गवर्नमेंट को टफ टाइम देते हैं, वरना अगर नहीं आएंगे, गवर्नमेंट के लोग बैठ के बिल पास करते हैं, वो बिल असेंबली से पास होकर ला बन जाते हैं, उनको रुक तो नहीं जाते ना जी, काम तो उनका चल रहा है। देखो कैसर शेख साहब, सर मुलाकात की बात की, कारा साहब ने बड़ा अहम नुकता उठाया, बड़ा स्टिकिंग पॉइंट है खान साहब से मुलाकात। तो आप लोग जो फर्दर हम कह रहे हैं गुडविल जेस्चर्स जो हैं उसमें वो भी शामिल होगी, क्योंकि वो कहते हैं मुलाकात के बगैर तुम आगे नहीं बढ़ सकते। और इसके अलावा जो दीगर मामलात, जी कैसर शेख साहब। देखिए, कोई भी मुज़ाकरात कंडीशनल नहीं होते, ये सारी भी बातें मुज़ाकरात में ही होनी चाहिए ना। ये आपके टॉक शो में तो नहीं फैसले हो सकते। नहीं, जो आप लोग कह रहे हैं कि खान साहब की वैलिडेशन चाहिए तो वो मुलाकात से ही वैलिडेशन आएगी ना फिर, कायरा साहब, और आप कह रहे हैं कि खान साहब कहेंगे जी, तो फिर अगर वैलिडेशन नहीं है तो फिर बैठा ही नहीं जाएगा, फिर तो बात ही खत्म हो जाएगी। पहले तो दोनों साइडों को बगैर किसी शर्त के आगे बैठना है, बैठ के बात होनी है ना। मुझे क्या फिर बात क्या होनी है? अगर पहले ये तय करके करना है तो फिर रह क्या जाएगा, क्या गुफ्तगू शुरू होगी? फिर तो यही है कि उनके अपने मुतालबात उन्होंने पहले कर दिए कि 4 महीने में इलेक्शन करवाएं और नेशनल गवर्नमेंट बनाएं, तो फिर मुज़ाकरात किस चीज़ पे होने हैं? अगर उन्होंने स्टिक करना है अपने पॉइंटों पे तो बैठ के, और कितनी देर लगती है ये जब दोनों तरफ से कहा जा रहा है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कह दिया है कि हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं इनसे, राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा है, उन्होंने 5 बड़ों की मीटिंग करने का भी राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है। अब स्पीकर साहब ने कह दिया कि हम अपने इस ओहदे को फैसिलिटेशन के लिए तैयार हूँ करने के लिए। अब क्या बात रह गई? अब अगर पहले कंडीशनें ही 2-2, 4-4 महीने तय करते रहेंगे और आपस में बात मीडिया पे करते रहेंगे तो मुज़ाकरात कब होंगे? आइए ना, बैठिए, दोनों साइडों को बगैर की क्या होगा, ज़्यादा क्या होगा कि नहीं एक्सेप्ट होंगी ना बातें। फिर जैसे खुद कायरा साहब ने कहा कि ये मुतालबात अपनी जगह पे होते हैं, उसमें फिर लचक होती है दोनों साइडों से, और फिर कहीं ना कहीं मामलात को इवाल्व किया जाता है। बैठ के जब बात करनी है, एक ही मुल्क है, एक ही हम लोग हैं, इलेक्टेड हैं सारे, तो असेंबली में जब लीडर का भी तय हो गया तो बहुत बड़ी पोजीशन है उनकी, और वो कह रहे हैं कि वो जिम्मेदारी ले रहे हैं। टाइमलाइन हो सकती है इसकी? वैसे तो मैं समझता हूँ टाइमलाइन कोई रखी जानी चाहिए। आप समझते हैं कि मुज़ाकरात की इब्तिदा करने की फौरी तौर पे मुज़ाकरात करने चाहिए। मुज़ाकरात ही मुल्क में बेहतरी है। हम तो क्या कर रहे हैं? हम अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं। कोई एक दिन भी जाया नहीं करना चाहिए। फौरी तौर पे दोनों साइडों को जब ये बात हो गई, अब क्या इख्तलाफ क्या रह गया? नहीं, लेकिन फौरी तौर पे तो नहीं हो सकती ना। वो तो 8 फरवरी को राना साहब भी कह रहे हैं कि 8 फरवरी की बात ही होगी, तो क्योंकि वो तो 8 फरवरी को एहतजाज करने जा रहे हैं ना सर। वो आपने सुना, वो कहते हैं मुज़ाकरात और मुज़ामत साथ साथ होंगे। देखिए, यही सब कह रहे थे। ठीक है, ये कोई बात नहीं है। अगर वो कहते हैं कि मुज़ामत करेंगे, वो तो उनका राइट है, वो जमहूरी पार्टियों का होता है। अगर पुरअमन करना चाहते हैं तो हमें कोई एतराज़ नहीं है, वो करते रहे साथ, और हर पार्टी का इख्तियार होता है। लेकिन बात यह है कि वो स्पीकर साहब ने जो ऑफर की उस वक़्त जो पीटीआई की तरफ से बैरिस्टर गौर ने तकरीर की, तो उन्होंने ऑफर की कि मैं दोनों साइडों को फैसिलिटेट करता हूँ। तो क्यों एक दिन भी ज़ाया किया जाए? मुल्क की बेहतरी की बात है, हम मुल्क को आगे बढ़ाना है। सब लोगों का जो हालात ज़िंदगी हैं उनको हमने आसानियाँ पैदा करनी है, और दोनों यही चाहते हैं। हम जमहूरी पार्टी हैं, तो जमहूरियत सिर्फ तभी कामयाब होती है अगर कोई लोगों को रिजल्ट दे। नहीं तो सिर्फ जमहूरियत को लेके क्या करेंगे? देखिए, चाइना में, मैं अक्सर कहता हूँ कि चाइना में तो जमहूरियत नहीं है ना ही हमारा जमहूरी सिस्टम है जो ये वाला, लेकिन उन्होंने 70 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाल दी है। तो हमारी जमहूरियत क्या कर रही है? सिर्फ जमहूरियत लेके क्या करेंगे? लोगों की बेहतरी चाहिए। मकसद जो है वो तो किसी भी हुकूमत का
लोगों की उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग उनका Exactly, उनकी बड़ा अहम नुकता education, उठाया है। कारे साहब, आप कुछ उसकी तरफ चले। ये जी ऐड हाँ। करना चाह रहे हैं कारे साहब, फिर मैं न्याय साहब आप क्लोज मैं करेंगे। सिर्फ इतनी गुजारिश कर रहा हूँ कि जो मुतालबात होते हैं ना उनको भी रैशनल होना होगा। अगर इनके मुतालबात ये हैं कि जी मुज़ाकरात और एहतजाज साथ साथ चल सकते हैं, हाँ। बिल्कुल चल सकते हैं। फिर गवर्नमेंट भी कहती है जी पहले एहतजाज कर ले उसके बाद मुज़ाकरात कर लेंगे, कोई जल्दी नहीं है। फिर उनका भी एक नुक्ता नजर होगा। सो दोनों को रैशनल करना होगा, तब जाके बात बनेगी। तीसरी गुजारिश ये है कि मुज़ाकराती अमल में ये भी हमें देखना होगा, मुतालबे अपनी जगह, क्या माजी में अपोजिशन के मुतालबात पे कभी इलेक्शन हो गए? या तो ये हो ना कि मुल्क स्टैंड स्टिल बंद पड़ा हो, एहतजाज बहुत बड़े लेवल पे हो रहे हों और हुकूमत बैठ के आपके साथ अर्ली इलेक्शन या इस तरह के मुआदे कर रही होती है। आपने जो भी मुतालबे करने हैं, हुकूमत की तरफ से भी कुछ चीजें आनी है। और अगर आप कंडीशन रख के पहले मुज़ाकरात से कंडीशन रखेंगे तो ये मामला हल नहीं होगा। हाँ, मैं पहले दिन से कह रहा हूं कि पीटीआई या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान अपना एजेंडा ले, गवर्नमेंट और गवर्नमेंट की साइड अपना एजेंडा ले, दोनों एजेंडा सामने रख के उस पर बात करें, जो प्रैक्टिकली पॉसिबल इत्तेफाक हो जाए उस पर अमल दरामद करें। क्यों ये है जी, ये है वे फॉर्म। न्याय साहब आप समझते हैं एक रैशनल अप्रोच आनी चाहिए आप लोगों की जानिब से भी? हमेशा जब दो फरीकैन बैठते हैं ना तो कोई किसी न किसी नतीजे पे पहुंच जाते हैं। और मैंने पहले कहा कि फिर वहां से कोई लेके जाता है, कोई दे के जाता है, और हमेशा दोनों की विन विन पोजीशन होती है, क्योंकि मज़ाकरात की कामयाबी दोनों की कामयाबी होती है। और अगर वो उसमें संजीदा होते हैं और विल हो, क्योंकि मैं विल भी हो, ये तो विल भी हो, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। शर्त ये है कि मैंने पहले कहा कि गवर्नमेंट को स्पेस बनानी पड़ेगी अपोजिशन के लिए, उसको राइट देना पड़ेगा और उसके लिए अपने करीब लाना पड़ेगा। तो मामलात बिगड़ने की बजाय मैं समझता हूं बल्कि हालात बनेंगे। क्योंकि आज आपकी इकोनॉमी देखें, आज का एफपीसीसीआई का जो चेयरमैन है वो क्या कह रहा है? आप समझते हैं कि एक मिसाक जमहूरियत तो एक मिसाक मैशत भी होना चाहिए। चले मैं साथ साथ होगा ना, साथ साथ होगा, साथ साथ हो। बिल्कुल। बस मेरा वक्त खत्म हो जा रहा है। बहुत शुक्रिया अमजद न्याई साहब, आपका, कमर जमान कारा साहब, शेख साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया, आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, आपने गुफ्तगू सुनी, एक विल जो है वो नज़र आ रही है, रिफ्लेक्ट हो रही है हमारे डिस्कशन में भी। जो पीटीआई के, गवर्नमेंट और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है कि मुज़ाकरात जो है वो सब उस पर एग्री कर रहे हैं। अब आगे किस तरह बढ़ा जाएगा, मेरे ख्याल में अच्छी शुरुआत हुई हैं, इसी पे बिल्ड करना चाहिए हमें कि किस तरह हम इसको, इस पॉजिटिविटी को आगे कंटिन्यू करते हैं। एक छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो नए मेहमानों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होते हैं। छोटा सा वक्फा ले लीजिए। मौजूदा गैर मामूली हालात में सोशल मीडिया पर फेक न्यूज़ का इस्तेमाल बढ़ चुका है। फेक न्यूज़ की अक़साम: गुमराह कुन चीज़ों पर मुश्तमिल तहरीरी मवाद, सियाक़ो सबाक़ से हटकर वीडियो क्लिप्स, एडिटिंग के जरिए ऑडियो या वीडियो में तब्दीली, मसनूई ज़हानत से तैयार करदा तस्वीर या वीडियोस के बेबुनियाद प्रोपेगेंडा में अंदरूनी और बैरूनी पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें शामिल हैं, जिसका मकसद राय आमा की तकसीम, गलत खबरों को फ़रोग़ देना, हुकूमत और अवाम के दरमियान एतमाद का फुकदान पैदा करना है। इन हालात में आपसे अपील है कि न सिर्फ अपनी आंखें और कान खुले रखें, बल्कि डिजिटल स्पेस में मुदरजा झैल असूलों और तदाबीर पर अमल करें। खित्ते में जंगी सूरत हाल के बारे में हुकूमत पाकिस्तान की पॉलिसियों, इक़दामात और ऐलानात के बारे में कौमी मीडिया, हुकूमती इदारों की वेबसाइट्स और सोशल मीडिया पर इनके तस्दीक शुदा अकाउंट्स और पेजेस पर भरोसा करें। खबरों और मालूमात के लिए मोतबर मीडिया इदारों और मुस्तनद अखबारात की खबरों पर इन्हसार करें। गैर मारूफ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स के मवाद को बगैर सोचे समझे दुरुस्त तस्लीम ना करें। मशहूर मुल्की और गैर मुल्की शख्सियात से मंसूब बयानात या खबरों की तस्दीक मुसद्दका अकाउंट से करें। फेक न्यूज़ की निशानदेही कैसे करें? अगर किसी वीडियो या तस्वीर के दुरुस्त होने पर इब्हाम महसूस हो तो सर्च इंजन और गूगल रिवर्स इमेजेस की मदद से इसकी असलियत चेक करें। व्हाट्सएप के जरिए मौसूल होने वाली गैर मामूली मालूमात के हकाइक जानने के लिए ऑनलाइन सर्च करके अच्छी साख रखने वाले मुल्की या गैर मुल्की इदारे से फैक्ट चेक कर लें। याद रखें, सोशल मीडिया पर फेक न्यूज़ शेयर करने की सूरत में आप भी इस जुर्म में बराबर के शरीक तस्वुर होंगे। फेक न्यूज़ से बचना आपके अपने बस में है।
वेलकम बैक व्यूअर्स। गुफ्तगू करेंगे जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने अपने ट्रुथ सोशल पे पोस्ट किया और कहा कि जो बोर्ड ऑफ पीस है गजा पीस प्लान के हवाले से वो उन्होंने तरतीब दे दी है। और ये आप उनके पोस्ट भी देख सकते हैं जिसमें उन्होंने जो अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो वो भी शामिल हैं, फिर जो साबिक बरतानी वज़ीर आज़म है टोनी ब्लेयर उनको भी शामिल किया गया है। उन्होंने तुर्की के सदर और मिस्र के सदर को भी दावत दी है कि वो भी इसका हिस्सा बन जाएं। दीगर और भी इस पे लोग शामिल हैं और एक जो सर्विंग जर्नल हैं उनको स्टेबलाइजिंग फोर्स का सरबराह भी मुकर्रर किया है। एक तो इस हवाले से जानने की कोशिश करें कि इसको फ़ेज़ 2 कहा जाता है, जो गजा पीस प्लान है, बोर्ड ऑफ पीस, इसका क़याम अमल में लाया गया है अकॉर्डिंग टू प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप। लेकिन साथ में मैं स्टेटमेंट पढ़ रहा था हमास की, वो कहते हैं कि गजा का इंतज़ाम आज़ाद फ़लस्तीनी इदारे के हवाले करने की हिदायत, यानी वो चाह रहे हैं कि बोर्ड ऑफ पीस की जगह ये फ़लस्तीनी एक इदारा हो, उसकी ये सुपुर्द इसके इंतज़ामी मामलात की जाए, वो खुद विड्रॉ करने के लिए तैयार हैं। लेकिन इस सारे पीस प्लान में जो इजरायली हमले हैं वो जारी हैं और गुज़िश्ता 24 घंटे में 12 जो फ़लस्तीनी हैं उनकी शहादत हो चुकी है और ये तादाद अब शहादतों की 71,000 से बढ़ गई है और ज़ख्मियों की 1 लाख से बढ़ गई है। तो इस तरह कैसे इस मामले को आगे बढ़ाया जा सकते हैं, इस पर गुफ्तगू करने के लिए वी हैव एजाज अहमद चौधरी साहब, साबिक सेक्रेटरी खारजा पाकिस्तान और अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं। एजाज साहब, सर बोर्ड ऑफ पीस की जो तश्कील पाई गई है उस पर क्या कमेंट करेंगे, जो शख्सियात इसमें शामिल हैं टू स्टार्ट विद? देखिए, ये तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक किस्म का हैंड पिक की है, खुद उन्होंने सारी सिलेक्ट की है और यकीनन उन्होंने वही शख्सियात चुनी हैं जिनके बारे में उनको यकीन है कि वो वही करेंगे जो उनके ज़हन में है। अब उनके ज़हन में क्या है? उनके ज़हन में तो ये था कि अगर आपको याद हो कि भाई हम इसको एक गाज़ा को एक रवीरा की शक्ल दे देंगे, बहुत ज़बरदस्त जगह बना देंगे और ये है कि भाई हमास का उसमें कोई अमल दखल नहीं होगा और इसराइल के लिए वहाँ से कोई ख़तरा नहीं होगा, बल्कि इसराइल का एक लिहाज से ऊपर अपर हैंड ही होगा। तो उस लिहाज से तो बोर्ड की तश्कील तकरीबन उसी तरह है। लेकिन अगर कोई मुसलमान सरबराहान मुमलकत इसमें आ जाते हैं तो कम अज़ कम वो फ़लस्तीनियों का, अरबों का, मुसलमानों का नुक्ता नज़र जो है वो भी बीच में डाल सकेंगे। लेकिन इस वक्त तो यकीनन ये प्लान उन्हीं का है और उन्हीं के ज़ेरे साया ये चल रहा है। दावत तो दी है उन्होंने तुर्की के सदर और मिस्र के सदर को। सर जी, मैं वही कह रहा हूँ कि कुछ तो लेने पड़ेंगे, लेकिन असल जो काम है वो है टेक्निकल कमेटी जो बनी है, टेक्नोक्रेटिक कमेटी, सॉरी जी, वो जो टेक्नोक्रेट्स की कमेटी बनी है वो क्या इंतजाम चला, ये तो सुपरवाइजरी है ना जी, बोर्ड तो जी इंतजाम उन्होंने चलाना है, क्या वो चला पाएंगे? हमास ने ये तो कहा कि वो एडमिनिस्ट्रेशन देने को तैयार है जी, लेकिन वो अभी डिसआर्म तो नहीं हुए। इसी तरह इजरायली डिफेंस फोर्सेस भी मुकम्मल तौर पर विड्रॉ नहीं की और उन्होंने बमबारी भी जिस तरह आप कह रहे हैं वो भी नहीं रोकी। बिल्कुल। क्या वो एडमिनिस्ट्रेशन काम कर पाएगी? ये बोर्ड तो उसके ऊपर सिर्फ सुपरवाइज करेगा ना बाद में, लेकिन पहले तो क्या वो काम कर पाएगी? तो ये सवाल है। फिर इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स के जनरल तो ठीक है, लेकिन जो सारे उसके अंदर ट्रूप्स लगने हैं उनका क्या मैंडेट होगा? मैंडेट की क्लैरिटी अभी तक नहीं आई। इसीलिए पाकिस्तान जैसे ममालिक जो हैं वो इस बात से ज़रा यानी उनको ये तशवीश है कि ये ना हो कि स्टेबलाइजेशन फोर्स जो है वो क्रॉस फायर में फंस जाए, यानी एक तरफ तो हमास हो और दूसरी तरफ IDF और वो बीच में ये फोर्स हो। तो अभी बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जिनकी मेरे ख्याल में जवाबदेही आनी है और ये बोर्ड ऑफ पीस में शायद ये सवाल सारे पहले पेश किए जाएंगे। अभी तक जो सर ये पीस प्लान पे अमल दरामद हुआ है, जो कि जिसमें बहुत बड़ी बड़ी रुकावटें हैं और कुली तौर पे तो कतई तौर पे नहीं हुआ, आपको क्या नज़र आता है? आपने जैसे सही कहा कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का जो गाज़ा के हवाले से प्लान था वो तो चाह रहे थे कि इसको बहुत तरक्की दी जाए और एक वक्त में तो ये भी खबरें मीडिया में आई कि इसराइल भी डिस्प्लेसमेंट का भी सोच रहा है कि जी गाज़ा के जो लोग हैं और बहुत से जो तजियाकार हैं वो कहते हैं सोमाली लैंड के साथ जो उनके दौरे भी हुए हैं वो गालिबन इस तनाज़ुर में ही हुए हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा आप ओवरऑल इसको किस तरह देख रहे हैं, इस पीस प्लान को? कोई इसकी जो सिमत है और जो डायरेक्शन है ये सही तौर पे चल रहा है या आप समझते हैं कि ये सिर्फ आपको कहीं आई वॉश तो नहीं लगता, एक नाम नेहाज से पीस ऑफ बोर्ड बना दिया और एक जो है वही लोग डाल दिए उसमें? नहीं, नाम नेहाद तो नहीं है, उनका अपना पूरा एक प्लान है, उसी प्लान के हिसाब से कर रहे हैं। मसला ये हुआ कि मुसलमान मुल्कों और अरब मुल्कों के पास क्या और रास्ता था, मुझे बताएं ना। क्योंकि इसराइल तो बमबारी किए जा रहा था, रोज 50-60 शहीद हो रहे थे 2 साल से,
تو اس کو جنگ روکنے کے لیے انہوں نے مجبوراً یہ مانا کہ چلے کم از کم یہ جنگ تو روکے. کسی حد تک رک گئی, مکمل تو نہیں رکی, لیکن جو باقی ان کے عزائم ہیں وہ تو تقریباً وہیں کے وہیں ہیں نا جی. اور وہ ہو سکتا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ وقت آنے پر شاید اس کے لیے بھی میرا خیال میں اپنی سوچ بدل سکتا ہے اس بارے میں بھی, اور وہ صومالی لینڈ, اور یہ اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں ان کو جا کے آباد کریں, کم از کم وہ جو مزاحمت کریں. ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ سر. تو کیا آپ سر آپ اس میں ظاہر بات ہے, ایک طرف ہم نے دیکھا ہے مشرق وسطیٰ میں اگرچہ وہ ایران پہ جو امییننٹ حملہ تھا وہ تو بات اب پیچھے چلی گئی ہے, کیونکہ امریکہ کے جس طرح کے عزائم ہیں ویزاوی ایران بھی, کل بھی جب ہم گفتگو کر رہے تھے یونائیٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے اجلاس میں امریکی مندوب نے کہا کہ تمام جو آپشنز ہیں وہ ابھی بھی ٹیبل پہ موجود ہیں. دوسری طرف یہ غازہ کے پیس آف بورڈ. تو میں اس پوری جو تصویر ہے مشرق وسطیٰ کی, آپ اس کو کس طرح ایوالو ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں, ایران ایک واحد مزاحمت رہ گئی تھی اسرائیل کے لیے. بہت سارے عرب ممالک تو ابراہم اکارڈ میں شامل ہو گئے, اور جو حماس, حزب اللہ وغیرہ زور پڑ گئے, سیریا میں گورنمنٹ بدل گئی. تو اس کے بعد سے ایک ایران واحد تھا جس نے 12 روزہ جنگ میں میزائل کا جواب میزائل ترکی بترکی دیا تھا. اب اس کو وہ کمزور کرنا چاہ رہے تھے. یہ جیسے ہی وہاں پہ کوئی پروٹیسٹ شروع ہوئی تو ان کو اچھا موقع مل گیا کہ چلے ایران کی میزائل کی فیکٹریاں تباہ کریں. لیکن وہ پھر ان کا ناکام ہو گئے, کیونکہ جو تھے جتنے بھی پروٹیسٹ تھے وہ تو رک گئے, قابو پا لیا ایران نے. اب یہ پھر سوچ میں ہے کہ ایران کا کس طریقے سے اس کو مزید کمزور کیا جائے. تو یہ تو سلسلہ میرا خیال میں یہ چلتا رہے گا, ایران کو مزید کمزور کرنے کے یہ بہانے ڈھونڈتے رہیں گے. مین وائل میرے خیال میں ایران کے لیے بھی اب ضروری ہو گیا ہے کہ وہ اپنے جو ملک کے اندر ان کی جو اکنامک ایشوز ہیں جو بنیادی طور پر امریکہ کی سینکشنز کی وجہ سے ہیں, ان کو کسی طریقے سے حل کیا جائے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایران چین کے ساتھ یا دوسروں کے ساتھ مل کر نان یو ایس ڈالر کرنسیز میں, یعنی یوان میں یا کسی اور میں تجارت کرنا شروع کر دے. تو یہ لگتا ہے کہ بہت سارے ممالک اب اس طرف جانا شروع کر دیں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ آئسولیشن کی طرف جا سکتا ہے, کیونکہ گرین لینڈ کا ایشو بھی ہے؟ جی بالکل وہی نا, جس طرح کی اپروچ صدر ٹرمپ نے لی ہوئی ہے اس کی وجہ سے ان کے لیے مسائل کھڑے ہو سکتے ہیں, کیونکہ ہر ایک کو ناراض کرتے جا رہے ہیں وہ, جو میرے خیال میں کوئی اتنا شاید اچھی سیاست شاید نہ ہو. ٹھیک, بہت شکریہ اعزاز چودھری صاحب, تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. سابق سیکرٹری خارجہ ہم سے گفتگو. ذوالفقار مہتو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ذوالفقار مہتو صاحب, آپ کیا کہیں گے پیس بورڈ کے حوالے سے جو غازہ میں تشکیل دیا گیا ہے, اور اوور آل مشرق وسطیٰ کی جو ابھرتی ہوئی صورتحال ہے؟ جی شکریہ انوار صاحب. جو پیس بورڈ بنا ہے وہ تو ایک سپروائزری اوپر بورڈ ہے, لیکن دو بڑے امپورٹنٹ ساتھ اور بھی ادارے انہوں نے قائم کیے ہیں. ایک تو وہ ہے جو نیشنل کمیٹی فار دا ایڈمنسٹریشن آف غزہ ہے, جس کے ڈاکٹر علی جو فلسطینی ہے ان کو سربراہ بنایا گیا ہے, اور 3 ان کے وزیر فلسطینی بنائے گئے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ڈے ٹو ڈے افیئرز غزہ کے چلانے ہیں. اور ایک اس کے اوپر ایگزیکٹو بورڈ آف غزہ بنایا گیا ہے. ایک تو یہ بورڈ آف پیس ہے نا جس کے سربراہ ڈونلڈ ٹرمپ ہیں, ایک وہ ہے جو ایگزیکٹو بورڈ آف غزہ ہے, اس کے نکولائی جو ہے وہ اس کے سربراہ ہیں, جو یونائٹڈ نیشن کے وہاں پہ خصوصی ایلچی ہوا کرتے تھے غزہ کے لیے. تو اس کے نیچے جو بورڈ کے نیچے جو ممبران ہے اس کے اندر ترکی کے وزیر خارجہ بھی ہیں, اور مصر کے جو ڈی جی انٹیلیجنس ہیں وہ بھی ہیں, اور یو اے ای کے ایک وزیر ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے وہ قطر کے ایک ڈپلومیٹ شامل ہے. تو اس میں 4 مسلمان ملکوں کے نمائندے ایگزیکٹو بورڈ میں شامل ہیں, جس نے آگے کمیٹی کو سپروائز کرنا ہے, جنہوں نے گراؤنڈ پہ کام کرنا ہے. اچھا, مڈل ایسٹ کی جو صورتحال جو اس وقت نظر آ رہی ہے اس میں سب سے جو امپورٹنٹ نقطہ تھا فلسطینیوں کے لیے اور پوری اسلامی دنیا کے لیے, وہ قرارداد 2803 تھی یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کونسل کی انوار صاحب, جس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکہ کی قرارداد دی. یہ کہا گیا تھا کہ ایک کریڈیبل پاتھ وے ٹو پیلسٹینین سیلف ڈٹرمنیشن اینڈ اسٹیٹ ہوڈ. تو یہ وہ جملہ ہے جو اسرائیل کو قابل قبول نہیں ہے, جس کو وہ تسلیم نہیں کرتا. اور دوسری طرف اگر حماس کو دیکھیں تو حماس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ ٹوٹلی ہتھیار ڈال دیں, حماس اس پہ تیار نہیں ہے. تو یہ دونوں ایشو بنیں گے. اسرائیل کو وہ علاقے خالی کرنا پڑیں گے 1967 سے پہلے والی پوزیشن والے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ہوا میں ہے. اور دوسری ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جو غزہ کی ریکنسٹرکشن کے لیے یہ بورڈ آف پیس بنا ہے, اس نے تو 2 سال چلنا ہے, اور اس کے بعد ریکنسٹرکشن کمیٹی نے آگے 3 سال, جس میں اجے بنگا ورلڈ بینک کے پریزیڈنٹ کو بھی رکھا گیا ہے. تو اس کو وہ کہتے ہیں $70 ارب چاہیے. اب یہ $70 ارب کہاں سے آنے ہیں,
کس نے دینے ابھی تک اس کا کچھ پتہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن آپ کا نقطہ یہی ہے کہ جو آپ نے سم اپ کیا ہے کہ ابھی معاملات ہوا میں ہیں، لیکن آپ نے جو ہے وہ بڑے اچھے طریقے سے ہمیں تمام اس کی سٹرکچر بھی بتایا کہ کس طرح ایک پیس بورڈ ہے، اس کے نیچے ایک جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو باڈی ہے اور اس کے ساتھ ایک ایگزیکٹو بورڈ ہے اور پھر ایک سٹیبلائزنگ فورس بھی ہے۔ تو ویورز آپ نے سنا کہ کافی یہ پیچیدہ معاملات ہیں، لیکن اصل ایشو نیت اور ول کا ہے کہ کس طرح معاملات کو چلایا جائے، اور جو فلسطین کی آبادی ہے جو سفر کر رہی ہے 2023 سے، ان کو کیسے ریلیف دیا جائے۔ میرے خیال میں یہ جو سب سے کرٹیکل پوائنٹ ہے وہ مجھے اس میں ذرا مسنگ لگ رہا ہے، کیونکہ ان کی آواز کون بنے گا۔ یہ تو تمام لوگوں کی تعیناتیاں ہو رہی ہیں، اور ظاہر بات اس میں امریکی صدر جو ہے وہ جیسے اعزاز چودھری صاحب کہتے ہیں کہ ہینڈ پک ہے، اپنے چنیدہ لوگوں کو وہ مختلف جگہوں پر پلیس کر رہے ہیں، لیکن جو فلسطینیوں کی آواز ہے وہ کیسے جو ہے اس کی بازگشت کیسے سنائی دے گی ان پہ جو لوگ گورن کرنے آ رہے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اور اسی سوال کے ساتھ ہم آپ سے اجازت لیں گے۔ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ یہ معاملات کن خطوط پر آگے بڑھتے ہیں۔ ہماری دعا تو یہی ہے کہ فلسطین میں امن آئے، اور جو فلسطین کے لوگ ہیں جنہوں نے اسرائیلی بربریت کو سہ رہے ہیں ایک طویل عرصے سے، ان سے جو ہے وہ کسی طرح جان چھوٹ جائے۔ پروگرام سچ میں نشست پہ اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور سچ کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نے کے بعد درست ہر وقت